बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। सुल्तान इमादुद्दीन जंगी सीज़न 2 एपिसोड 10। अपने मस्कन से काफ़ी दूर ज़ैनुद्दीन काउंट ऑफ सेंट पॉल और काउंट ऑफ गरे के मुतहिदा लश्करियों की राह रोकने के लिए ठहरा हुआ था। दूसरी तरफ दुश्मन के लश्कर को भी शायद खबर हो चुकी थी कि मुसलमानों का एक लश्कर उनसे टकराने के लिए उनकी तरफ पेशकदमी कर रहा है। लिहाजा जब ज़ैनुद्दीन का लश्कर उनके सामने गया तब उन्होंने अपनी सफ़े दुरुस्त करना शुरू कर दी थी। दुश्मन ने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम किया। वस्ती हिस्से में उन नाइटों को रखा गया जिन्हें सलीबी दुनिया में नाकाबिल तस्कीर ख्याल किया जाता था, और नाइटों का सरबराह योकास बजाते खुद उनकी कमानदारी कर रहा था। दाएं पहलू पर काउंट ऑफ सेंट पॉल का लश्कर था और उसका सलार एस्टस उसकी कमानदारी कर रहा था। बाएं जानिब काउंट ऑफ गरे का लश्कर था और उसका सिपह सलार रिनाल्डस लश्कर के उस हिस्से का सिपह सलार था। दूसरी तरफ ज़ैनुद्दीन ने भी अपने लश्कर की सफ़े दुरुस्त की। लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। फिर जब ज़ैनुद्दीन, फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम तीनों सालार अपने लश्कर के आगे एक जगह जमा हुए, तब फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम दोनों को मुखातिब करते हुए बड़ी आजिज़ी और इंकसारी में ज़ैनुद्दीन कहने लगा, मेरे अजीज़ साथियों, मेरे भाइयों, तुम जानते हो मैं लश्कर का फ़कत एक सालार हूँ। हमारा अमीर इस वक्त मस्कन में है। अगर तुम दोनों में से कोई ये ख्वाहिश रखता हो कि इस लश्कर की कमानदारी करे और ये ख्वाहिश भी रखता हो कि वो मुझसे बेहतर अंदाज में दुश्मनों का मुकाबला करके उसे पसपा कर सकता है, तो कसम खुदावंदे कदूस की, मैं तुम दोनों में से किसी एक के तहत भी एक आम लश्करी की हैसियत से लड़ने और काम करने के लिए तैयार हूँ। यहाँ तक कहते कहते ज़ैनुद्दीन को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि उसके उन अल्फाज पर दोनों अरब सालार फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम चौंक उठे थे। फिर अदनान बिन हाशिम एहतजाजी और शिकायती अंदाज में ज़ैनुद्दीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, इस वक्त आप ही हमारे अमीर हैं। कसम खुदावंदे मेहरबान और मोहतरम की, आपके तहत आपकी कमानदारी में काम करते हुए हम फ़ख्र महसूस करते हैं। अगर आप ये ख्याल करते हैं कि हम में से कोई इस बात का ख्वाहिशमंद है कि लश्कर की कमानदारी करे, तो ये एक बिल्कुल खाम ख्याली है। मेरी आपसे ये भी गुजारिश है कि आप आइंदा कम अज़ कम मेरे और फजल बिन इसहाक के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल ना करें। मैं और फजल बिन इसहाक दोनों आपके तहत काम करते हुए अपने लिए एक सादत ख्याल करते हैं। अदनान बिन हाशिम के उन अल्फाज पर हल्की सी मुस्कुराहट ज़ैनुद्दीन के चेहरे पर नमूदार हुई थी। फिर वो एकदम संजीदा हो गया, एक गहरी निगाह अपने सामने दुश्मन के लश्कर पर डाली जिसमें तरह तरह के खौफनाक नारे बुलंद हो रहे थे। कुछ देर ज़ैनुद्दीन दुश्मन के लश्कर पर निगाहें जमाए रहा, फिर अचानक उस पर गहरी संजीदगी तारी हो गई। उसने अपना सर अपने घोड़े के सीने पर झुकाया, इंतहाई आजिज़ी और करब खेज अंदाज में दुआ मांगते हुए कह रहा था, ऐ खुदाए मेहरबान, तू ही वक्त की समतों और रफ्तार का तयन करता है। मट्टी को लम्स पानी के जायके से तू ही आशना करता है। मेरे मालिक, तू ही नगर नगर सरगर्दा मुसाफिरों, गली गली भटकते फिराक आलम के मारे बंजारों को उनकी मंजिल नसीब करता है। मेरे अल्लाह, बातिल की मासियत पर तू ही हक की सच्चाई को आया करता है। तेरी ही ज़ात ने आदमी को खाक में पैगम्बरी जारी की। मेरे अल्लाह, वक्त की सलाखों में तू ही उम्मीदों और ख्वाहिशों को समरावरी अता करने वाला है। ऐ दोनों जहां के मालिक, ऐ रब्बे मेहरबानो बेदार, इम्तिहान के इस गहरे सागर, कर्ब की इन धुआंधार घटाओं, क़ज़ा की पुरतलातुम योरिश रज़मगा के गर्दो गुबार, ज़वाले वक्त के अनासिर के खिलाफ मेरे अल्लाह हमें कामयाबी और कामरानी अता करना। ऐ अल्लाह, दुश्मन इस वक्त अज़ियत में रची सातों और पाँव से लिपटी खूनी मुसाफ़तों की तरह हमारे सामने है। ऐ अल्लाह, ये लोग चाहते हैं कि बस्ती बस्ती उजाड़ती, इंतकाम की कर्ब खेज करिया करिया वैरान करती, बिखरती लहरों में नहाई मौजों की तरह हमारा खात्मा, हमारा अंजाम कर दें। ऐ अल्लाह, इनके मुकाबले में हमें फौजमंदी और कामयाबी अता करना। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन रुका, शायद उसकी आवाज़ डूब गई थी। कुछ देर खामोशी रही। इस दौरान दोनों अरब सालार फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम बड़ी कर्ब खेजी और बड़े उदास और अफसरदा अंदाज में उसकी तरफ देखे जा रहे थे। यहाँ तक कि ज़ैनुद्दीन की आवाज़ फिर सुनाई थी, मेरे अल्लाह, दुश्मन के इन हमलों की, इस यलगार और योरिश के मुकाबले में मेरे मालिक, तो मुझे बहनों की चूड़ियों की खनक, उनके आंचल की पाकीज़गी, माओं की समरावर दुआओं, बुजुर्गों के शफकत भरे सायों, मिल्लत के फ़िक्र किरदार की तरतीब, मुस्लिम कौम के कल्बो नज़र की ततहीर, दीन की रिवायात का मुहाफिज और अमीन बना कर रखना। ऐ अल्लाह, मुझे हिम्मत दे, मेरी मदद फरमा कि मैं दुश्मन की रगों में उदासियाँ, उनके खून में आग भरकर अपनी कामयाबी का नारा बुलंद करूँ।
यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन अपने घोड़े पर सीधा होकर बैठा। उस मौके पर उसकी छाती तन गई थी, चेहरे पर कर्ब खेजी फैल गई थी, पेशानी पर शिकनें गहरी हो गई थी। अचानक उसका हाथ अपनी तलवार के दस्ते पर गया। एक झटके के साथ उसने तलवार बेनयाम की, ढाल संभाली, घोड़े को मोड़ा, अपने लश्कर की तरफ देखा, फिर अपने लश्करियों को मुखातिब करके बुलंद आवाज में वो कहने लगा, मेरे अजीज साथियों, मेरे लाजवाब भाइयों, आओ लोहो कलम की सूरत गर और अपने लाफना रब के नाम की तकबीरें बुलंद करके अपने तमद्दुन की असास को इन मैदानों में आया करें। उसके साथ ही जब ज़ैनुद्दीन ने तकबीर बुलंद की तब एक इंकलाब, एक तूफान उठ खड़ा हुआ। पूरे लश्कर ने इस अंदाज में तकबीरें बुलंद की थी जैसे कोहरा आलूद फिजाओं में रात से मुशाबे आवाज़ों का एक तूफान उठ खड़ा हो, या ये कि अमीक राजों की तर्जमान अथा खामोशियों से उठकर करबो बेदारी ओढ़े ज़मीन के खामोश कफस में हर शय को मवेशियों की तरह हाँक देने का अज़्म कर रहे हों। मुसलमान लश्करियों की उन तकबीरों ने दुश्मन के लश्कर पर भी एक लर्जा और एक वहशत तारी करके रख दी थी। ऐन उसी मौके पर यूकास, एस्टस और रिनाल्डस ने ख्वाब ओढ़े स्याह रातों में तलखी और मायूसी फैलाती दिल शिकस्ता आवाज़ों की तरह अपने लश्कर को आगे बढ़ाया। फिर वो खैर के तमद्दुन पर गुमराही की कमन फेंकती मुनकिर रात और फवाहिश से लेस नवाए हयात सोज रफाकत और कर्ब के लम्हों को पामाल करते अंधे काले घने अजाबों, जल्लादों के खंजरों से लेस अजियतों के तूफानों की तरह हमलावर हो गए थे। दूसरी सम सबसे पहले ज़ैनुद्दीन ने अपने काम की इब्तिदा की। चुनाचे वो अपने हिस्से के लश्कर के साथ शोहरत की तकब्बुर, तफाखुर की हर पिंदार को पाश पाश करती, बरके तपा की कहरमानियों, हर सतवत और जबरूत, बातिल के हर मिदारे अमल को फना करते, बरहम आंधियों के ताजियानों, आहों की तरह पेच खाते और खेमों की धजियां तक उड़ा देने वाले आतशी ओले की हिद्दत भरे बगुलों की तरह हमलावर हुआ था। ज़ैनुद्दीन के साथ ही साथ अरब सालार अदनान बिन हाशिम भी हरकत में आया था। चुनाचे लश्कर के दाएं पहलू के साथ दुश्मन पर धुआं धुआं फिजाओं के अंदर सदियों पुराने खंडरों में जज्बों की बिखरी दास्तानें इकट्ठी करते मुजाहिदों, शराबों की धूल में हसरतों के हरूफ यकजा करते नकीबों, सिसकती मादूम सातों में जहन पर खूनी दस्तक देते हिजान आफरीन लम्हात की तरह टूट पड़ा था। अदनान बिन हाशिम के बाद दूसरा अरब सालार फजल बिन इसहाक भी हरकत में आया, और वो भी रात के माथे की स्याही पर गुनाहों की आग के नशेमन मसमार करते चढ़ते तूफानों के अव्वलीन लम्हों, अंधेरों की घनी मौजों में मौतो मर्ग के रक्सा हाथों, काली रातों के तूल में आसमान पर कमंद डालती कड़कती गरजती बर्क और हवाओं के शिद्दत भरे तमाचों की तरह हमलावर हो गया था। दोनों लश्करियों के टकराने से आखिर मैदान जंग के अंदर जख्मों की कायनात, दर्द अलम की आग, अजाबों के तेज धारे, दुखों की मयाद बढ़ाते होलनाक अनासिर, मौत के संदेशे, उमड़ती अकूबत खेजियां, तिश्ना कामी की लहरें, नाचती घूमती जराहते, मर्दुम गजीदा कर्ब और चश्म को खून बस्ता करती मौत की गुरसंगी नाच उठी थी। एस्टस और रिनाल्डस दोनों को यह गलत फहमी थी कि इस बार उनके साथ नाकाबिले तस्खीर नाइट है, लिहाजा वो मुसलमानों को पसपा करने और उन्हें शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। लिहाजा शुरू में उनके हमलों में बड़ी तेजी और कर्ब खेजी थी, लेकिन जब ज़ैनुद्दीन, अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक ने उनसे भी ज़्यादा तेज़ और शदीद हमले शुरू किए तब सलीबियों की जारहियत मांद पड़ने लगी। उसके बाद जब उन्होंने देखा कि मुसलमानों ने तो उनके लश्कर की अगली सफ़ों का मुकम्मल तौर पर सफाया कर दिया है और दाएं बाएं पहलू को भी खासा नुकसान पहुंचाकर उनके लश्करियों की लाशें कटी फसल की तरह बिछा दी है, तब नाइट जो अपने आप को नाकाबिले तस्खीर ख्याल करते थे वो सबसे पहले घबराए, इसलिए कि उनके मुकाबले में ज़ैनुद्दीन था और ज़ैनुद्दीन ने अपने खून आलूद और तेज हमलों से अनगिनत नाइटों को मौत के घाट उतार दिया था। और नाइटों ने जब अपने सामने अपने पीछे अपने साथियों की अनगिनत लाशें देखी तब वो बददिल हो गए, जरा पीछे हटे। उनका पीछे हटना सारा काम खराब कर गया, इसलिए कि उनके दाएं बाएं पहलू भी पसपा हुए। उस मौके पर ज़ैनुद्दीन ने तकबीरें बुलंद करते हुए फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम को इशारा दिया कि पूरी ताकत से हमला किया जाए। तब तीनों सालारों ने बड़ी शिद्दत से हमले शुरू कर दिए थे, जिसके नतीजे में सलीबियों को बदतरीन शिकस्त हुई और वो शिकस्त उठाकर अपनी जानें बचाकर भाग खड़े हुए। ज़ैनुद्दीन, अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक ने कुछ दूर तक भागते दुश्मन का ताकुब किया, फिर वो लौटे और दुश्मन के पड़ाव की हर चीज पर कब्जा करने के बाद वहां कायम कर लिया। जख्मियों की देखभाल की गई, लश्कर का एक हिस्सा मुस्तैद कर दिया गया, लश्करियों को एक रात वहां बसर करके आराम करने का मौका फराहम किया गया। उसके बाद ज़ैनुद्दीन अपने लश्कर के साथ वापस अपने हिसार का रुख कर गया था। मैकल और सप्ता दोनों माँ बेटी अपने मकान में कुछ कपड़े सी रही थी कि अचानक बाहर शोर बुलंद हुआ। ये शोर सुनकर मैकल घबरा उठी, बाहर भागी। उसके पीछे सप्ता भी भागी। जब दोनों माँ बेटी अपने घर से बाहर आईं तब उन्हें कुछ लोगों के रोने की आवाज सुनाई थी।
ساتھ ہی کوئی چلا چلا کر کہہ رہا تھا حصار کے امیر نجم الدین الغازی فوت ہو گئے ہیں۔ یہ خبر سن کر میکل اور سبتا دونوں ماں بیٹی پریشان ہو گئی تھی، چنانچہ وہ بھی ان لوگوں میں شامل ہو گئیں جو بھاگتے ہوئے نجم الدین الغازی کی رہائش گاہ کی طرف جا رہے تھے۔ لوگوں کا ایک جھم گٹا تھا جو نجم الدین الغازی کی رہائش گاہ کے گرد جمع ہو گیا تھا۔ وہ طبیب جو نجم الدین الغازی کا علاج کر رہے تھے آخر باہر نکلے اور وہاں جمع ہونے والے لوگوں کو امیر نجم الدین الغازی کے مرنے کی اطلاع تھی۔ یہ اطلاع سن کر وہاں جمع ہونے والے لشکریوں کے اندر سے آہیں، سسکیاں اور ہچکیاں سنائی دینے لگی تھی۔ اس موقع پر میکل کی نگاہ اچانک حسین اور خوبصورت 48 پر پڑی۔ وہ بدر الدین کا ہاتھ تھامے ایک طرف کھڑی رو رہی تھی۔ بدر الدین بھی رو رہا تھا اور ان کے ساتھ مغنی احمد بن قاسم ایک ستون کا سہارا لیے اپنی ہچکیوں اور سسکیوں پر قابو پا رہا تھا۔ ایسے میں میکل آہستہ آہستہ 48 کی طرف بڑھی۔ سبتا بھی اس کے پیچھے ہولی تھی۔ میکل کہنے لگی، بیٹی وہ سامنے جو لڑکی میرے نواسے بدر الدین کا ہاتھ تھامے کھڑی ہے وہی شہزادی 48 ہے، اور اس کے ساتھ ستون پر سر رکھے جو شخص رو رہا ہے وہ مغنی احمد بن قاسم ہے۔ بڑے شوق سے 48 کی طرف دیکھتے ہوئے سبتا اپنی ماں میکل کی طرف ہولی تھی۔ 48 کے قریب جا کر میکل رکی۔ میکل کو اپنے قریب دیکھ کر 48 نے اپنے آپ کو سنبھالا، میکل کو سلام کیا۔ میکل کہنے لگی، بیٹی اس سے پہلے میری تم سے 2-3 ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ میں تیرا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں کہ تو میرے نواسے بدر الدین کا اس قدر خیال رکھتی ہے۔ پھر میکل مڑی اور اپنے پہلو میں آن کھڑی ہونے والی سبتا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے 48 کو مخاطب کر کے کہنے لگی، یہ میری بیٹی سبتا ہے، چند روز ہوئے یہ مسکن میں آئی ہے، کبھی وقت ملا تو اس کے یہاں پہنچنے کی روداد بھی میری بیٹی میں تم سے کہوں گی۔ قبل اس کے کہ 48 جواب میں کچھ کہتی، بدر الدین انتہائی غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، ہمیں اس کی روداد سننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس پر 48 بیٹھ گئی، بدر الدین کو اپنے ساتھ لپٹایا اور اس کی پیشانی چومی، پھر کہنے لگی، بیٹے ایسی باتیں تو نہیں کرتے، میں سبتا کی آمد سے متعلق پہلے ہی سن چکی ہوں، اور لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ تمہاری خالہ ہے، کیا اپنی خالہ سے ایسا سلوک کیا جاتا ہے؟ اس پر برس پڑنے کے انداز میں بدر الدین بول اٹھا، وہ لڑکی میری خالہ کیسے ہو سکتی ہے جس نے اجنبیوں کی طرح دھتکار کر مجھے اور میرے زین الدین کو اپنے گھر سے نکال دیا تھا؟ میں کسی بھی صورت اسے اپنی خالہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ بدر الدین کے ان الفاظ اور اس کے اس سلوک پر سبتا بیچاری رو دی تھی۔ اس موقع پر احمد بن قاسم آگے بڑھا، بدر الدین کے سر پر بوسہ دیا، پھر کہنے لگا، بیٹے بڑوں کے ساتھ ایسی گفتگو نہیں کرتے، تم اس وقت غصے اور غضبناکی کی حالت میں ہو، آؤ میرے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی احمد بن قاسم بدر الدین کو پکڑ کر ایک طرف چلا گیا تھا، جبکہ میکل، 48 اور سبتا وہاں جمع ہونے والی عورتوں کے اندر کھڑی ہو کر نجم الدین الغازی کی موت کا افسوس اور صدمے کا اظہار کرنے لگی تھی۔ اسی شام نجم الدین الغازی کو ان وادیوں کے ایک بلند ٹیلے کے اوپر دفن کر دیا گیا تھا۔ زین الدین ایک فاتح کی حیثیت سے اپنے لشکر کے ساتھ اپنے حصار میں داخل ہوا، اس طرح کہ وہ لشکر کے آگے تھا۔ دائیں بائیں دونوں اطراف سالار عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق تھے، اور ان کے پیچھے پورا لشکر ایک ترتیب اور تنظیم کے ساتھ اپنے حصار میں داخل ہوا تھا۔ جب وہ رہائش گاہوں کے قریب گئے تو سامنے کی طرف سے زین الدین کا بھتیجا بدر الدین بھاگتا ہوا آیا۔ اسے دیکھتے ہوئے زین الدین اپنے گھوڑے سے اتر گیا۔ عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق بھی اپنے گھوڑوں سے اتر گئے تھے، اور ان کی طرف دیکھتے ہوئے سارے لشکری اپنے گھوڑوں سے اتر کر اپنے گھوڑوں کی باگیں پکڑ چکے تھے۔ بدر الدین بھاگتا ہوا جب قریب آیا تب زین الدین نے اسے گلے لگا کر پیار کیا۔ بدر الدین اداس اور افسردہ تھا۔ اس کی اس اداسی اور افسردگی کی وجہ زین الدین پوچھنا ہی چاہتا تھا کہ بڑی کرب خیزی میں بدر الدین کہنے لگا، اے آپ کی غیر موجودگی میں امیر نجم الدین الغازی فوت ہو گئے ہیں۔ یہ خبر سن کر زین الدین یوں چونک کر اٹھ کھڑا ہوا تھا جیسے اس کے چاروں طرف انتہائی درجے کے زہریلے سانپ آن کھڑے ہوئے ہوں۔ اتنی دیر تک قاضی ابو سعید، مغنی احمد بن قاسم اور لشکر کے اندر حفاظت کے لیے جو سالار مقرر کیے گئے تھے وہ بھی وہاں پہنچ گئے تھے۔ زین الدین اپنا بازو اپنے گھوڑے کی زین پر رکھے انتہائی دکھ اور کرب کے عالم میں کھڑا تھا، یہاں تک کہ قاضی ابو سعید نے پیچھے سے آ کر اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا اور کہنے لگا، میں جانتا ہوں بدر الدین نے تمہیں امیر نجم الدین الغازی کے مرنے کی خبر دے دی ہوگی۔ بیٹے ایک دن سب نے اس دنیا سے کوچ کر جانا ہے، رہ میرے رب کا نام ہی جانا ہے۔ ہم نے وہ سامنے والے ٹیلے پر نجم الدین الغازی کو دفن کر دیا ہے۔ بیٹے اب اس حصار کا سپہ سالار بھی تو ہی ہے۔ قاضی ابو سعید کے ان الفاظ پر زین الدین چونکا تھا۔ اپنے گھوڑے کی باگ پکڑے وہ اس ٹیلے کی طرف ہو لیا جس پر نجم الدین الغازی کو دفن کیا گیا تھا۔ دونوں عرب سالار فضل بن اسحاق اور عدنان بن ہاشم کے علاوہ قاضی ابو سعید، مغنی احمد بن قاسم اس کے ہمراہ تھے۔ باقی لشکری بھی اس ٹیلے کی طرف ہو لیے تھے۔ پھر سارے لشکری اس ٹیلے کے گرد پھیل گئے تھے۔ بوجھل قدموں سے زین الدین اس ٹیلے پر چڑھا، کچھ دیر تک نجم الدین الغازی کی قبر پر کھڑے ہو کر دعا مانگتا رہا۔ دعا میں اس کے ساتھ قاضی ابو سعید، عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق، احمد بن قاسم اور کچھ دوسرے سالار بھی شامل تھے۔ اس کے بعد زین الدین قبر کے پاس بیٹھ گیا، کچھ دیر تک قبر کے اوپر ہاتھ پھیرتا رہا،
ہونٹ کاٹتا رہا، پھر اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے، یہاں تک کہ قبر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے دکھ بھرے انداز میں وہ کہہ رہا تھا، امیر نجم الدین الغازی، تم گمشدہ شب و روز میں ہمارے لیے ملن قصیدوں، وصال وعدوں، خواہشوں کی سیجوں سا تھا۔ تیرے بعد ہماری یادوں کی امر بیلیں شوریدہ دکھ کی کسک کا شکار ہو جائیں گی۔ آتی جاتی رتوں کی وحشت میں ہماری حالت تیرے بعد پانی کو ترستے نقلے خوش کسی ہو کر رہ جائے گی۔ گرم آندھیوں کے سندیسے، زمہریر ہواؤں کی سنسانیاں ہماری آنکھوں کے لیے نوکیلے کانٹے اور زہر میں بجھے ہوئے نیزے بن جائیں گے۔ تیرے ساتھی بطن خاک کو آب گوہر، بوند کو سمندر اور کوہساروں، دشت و دمن کی خوشتابی کو خود آگاہی کی تقدیر میں بدل دینے کا ہنر جان گئے تھے۔ تو ہمارے وجدان کا گرا مایا گوہر اور قدم قدم پر خلوص کی معراج تھا۔ تیرے ساتھ خیر و شر کی جولان گاہوں کے درمیان ہم فیصلوں کو سمیٹنے کا ہنر جان گئے تھے۔ تیرے بعد ہمارے لبوں کے مرجان میں صداؤں کے نیلم اسیر ہو جائیں گے۔ نگارے زیست اور نظروں کے فسو میں ٹوٹے ستاروں کے غبار بھر جائیں گے۔ تیرے بعد ہمارے دلوں کے خالی کشکول میں اجلے خوابوں کے اجنبی لمس کے سوا کچھ نہ رہے گا۔ زین الدین کے ان الفاظ سے سب پریشان اور اداس ہو گئے تھے، یہاں تک کہ احمد بن قاسم نے نمناک آنکھوں کے ساتھ آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑ کر اسے اٹھایا، پھر کہنے لگا، بیٹے چل نیچے چلتے ہیں۔ اس مقام پر ایک روز سب نے آنا ہے، کوئی پہلے آتا ہے کوئی بعد میں، لیکن منزل سب کی یہی ہے۔ زین الدین اٹھ کھڑا ہوا، سب اس ٹیلے سے نیچے اترے۔ اتنی دیر تک لوگوں کا جھمگٹا تھا جو اپنے لشکر کو مبارکباد دینے اور لشکروں کا استقبال کرنے کے لیے وہاں جمع ہو گیا تھا۔ جہاں تک نگاہ کام کرتی تھی سر ہی سر نظر آتے تھے۔ ٹیلے سے نیچے اتر کر قاضی ابو سعید ایک جگہ رک گئے اور اپنے سامنے لوگوں کے ٹھاٹھے مارتے سمندر کو دیکھ کر ان کے لبوں پر خوشگوار مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ اس موقع پر زین الدین کو نہ جانے کیا سوچی، بالکل قاضی ابو سعید کے سامنے آیا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، آپ اب اس حصار کے سربراہ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی زین الدین نے اپنی کمر سے اپنے چمڑے کا پٹکا کھولا جس میں اس کی تلوار اور خنجر لٹک رہے تھے، اور وہ پٹکا اس نے قاضی ابو سعید کے قدموں میں رکھا اور کہنے لگا، محترم ابو سعید، آپ چونکہ اب اس حصار کے سربراہ ہیں، لہٰذا میں اپنی تلوار آپ کے قدموں میں رکھتا ہوں اور آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ کسی مناسب اور ذمہ دار شخص کو اس حصار کا امیر اور سپہ سالار مقرر کر دیں، جو اس حصار کی حفاظت کے علاوہ حملہ آور ہونے والے دشمنوں پر ضرب لگا سکے۔ محترم ابو سعید، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ جس کسی کو بھی آپ اس حصار کا امیر اور سپہ سالار مقرر کریں گے، میں اس کے تحت ایک عام لشکری کی حیثیت سے جنگوں میں حصہ لینا اپنے لیے سعادت اور فخر خیال کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی زین الدین بڑی تیزی سے مڑا اور اپنی رہائش گاہ کی طرف ہو لیا تھا۔ لوگ اس کے ان الفاظ پر دنگ رہ گئے تھے اور بڑے اچنبے اور حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے، جو اپنے خون آلود لباس کے ساتھ بڑی تیزی سے اپنے مکان کی طرف جا رہا تھا۔ زین الدین اپنے مکان میں داخل ہوا، بدر الدین اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ دونوں چچا بھتیجا اداس اور افسردہ تھے۔ بدر الدین اس موقع پر بالکل چپ تھا، بس زین الدین کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا، یہاں تک کہ دونوں مکان میں داخل ہوئے اور جو کمرہ دیوان خانے کے طور پر استعمال ہوتا تھا اس میں جا کر بیٹھ گئے۔ کچھ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ اس کمرے میں حسین اور خوبصورت 48 داخل ہوئی۔ کمرے کے دروازے پر وہ رک گئی۔ اسے دیکھتے ہوئے زین الدین اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ 48 آہستہ آہستہ بوجھل بوجھل قدموں اور دکھ بھرے انداز میں چلتے ہوئے آگے بڑھی اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، امیر، آپ نے یہ کیا کیا؟ آپ نے اپنی تلوار قاضی ابو سعید کے پاؤں میں ڈال دی اور یہ کہہ دیا کہ وہ جسے چاہیں اس لشکر کا امیر اور سپہ سالار مقرر کریں، جبکہ امیر نجم الدین الغازی نے مرتے وقت بڑی سختی سے یہ وصیت کی تھی کہ ان کے بعد اس حصار کے امیر اور سپہ سالار اعلیٰ آپ ہوں گے، اور یہ وصیت انہوں نے سب لوگوں کے سامنے کی تھی۔ اس وصیت سے متعلق ان گنت لوگ گواہ ہیں۔ جس وقت یہ وصیت کی گئی تھی اس وقت قاضی ابو سعید، احمد بن قاسم اور جن سالاروں کو یہاں حصار کی حفاظت کے لیے چھوڑ کر گئے تھے وہ بھی موجود تھے۔ 48 جب خاموش ہوئی تب زین الدین دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، 48 یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے۔ نجم الدین الغازی کی بڑی مہربانی، اس کا بڑا احسان کہ اس نے مرنے سے پہلے میرے حق میں وصیت کی، لیکن یہ وصیت ایک آدمی کی طرف سے ہے، اس سارے حصار کے لوگوں کا تو فیصلہ نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں حصار کے سارے لوگ مل کر جسے بھی اپنا امیر اور سالار مقرر کریں گے میں اس کے تحت کام کرتے ہوئے فخر محسوس کروں گا۔ میں نہ کسی اعلیٰ منصب کا خواہش مند ہوں اور نہ ہی ایسی کوئی امید رکھتا ہوں۔ زین الدین جب خاموش ہوا تب 48 کہنے لگی، میرا اندازہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر تک سب لوگ آپ کی طرف آئیں گے، آپ اپنا یہ خون آلود جنگی لباس ان کے آنے تک اتار دیں۔ 48 جب خاموش ہوئی تب زین الدین غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، 48 میں تمہارا شکر گزار اور ممنون ہوں کہ تم میرا اور میرے بھتیجے بدر الدین کا اس طرح خیال رکھتی ہو، لیکن تمہارا یوں اکیلے ہمارے پاس آنا جانا معیوب ہے، اس لیے کہ
زین الدین کو خاموش ہو جانا پڑا کیونکہ 48 اس کی بات کاٹتے ہوئے بول اٹھی تھی۔ اس حصار اور مسکن میں قاضی ابو سعید ہی میرے باپ، میری ماں، میرے سب کچھ ہیں۔ وہ مجھے اجازت دے چکے ہیں کہ میں ضرورت کے وقت جب چاہوں دن ہو کہ رات آپ سے مل سکتی ہوں۔ جب میرے باپ نے مجھے یہ اجازت دے رکھی ہے تو پھر کون ہے جو میرے یہاں آنے پر اعتراض کر سکتا ہے؟ 48 جب خاموش ہوئی تب بدر الدین نے اپنے زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، آپ کی غیر موجودگی میں ہمارے مکان کی ساری صفائی 48 کرتی رہی۔ میرے اور آپ کے کپڑے جو میلے پڑے ہوئے تھے یہ بھی انہوں نے دھو کر تہہ کر کے رکھ دیے ہیں۔ جواب میں زین الدین کچھ کہنا چاہتا تھا کہ بدر الدین بھاگتا ہوا ایک طرف گیا، ایک صندوق کھولا اور ایک تہہ کیا ہوا لباس لے کر آیا۔ پھر زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اے آپ نہا کر یہ لباس پہن لیں۔ زین الدین مسکرا دیا، لباس اس نے لے لیا۔ پھر وہ طہارت خانے کی طرف چلا گیا تھا۔ 48 اور بدر الدین اسی کمرے میں بیٹھ گئے تھے۔ زین الدین جب نہا کر نکلا تب 48 کہنے لگی، اگر آپ کہیں تو میں آپ کے لیے کھانا لاؤں؟ اس پر زین الدین کہنے لگا، نہیں 48، ابھی مجھے بھوک نہیں ہے، اور پھر احمد بن قاسم آئیں گے تو اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھائیں گے۔ زین الدین مزید کچھ کہنا چاہتا تھا کہ مکان کے باہر لوگوں کا ایک شور اور غوغا سنائی دیا۔ سب نعرے لگا رہے تھے کہ ہم زین الدین کے علاوہ کسی کو امیر اور سپہ سالار تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ صورتحال عجیب تھی۔ آہستہ آہستہ ان نعروں کا شور بلند ہوتا جا رہا تھا اور کان پڑتی آواز سنائی نہ دینے لگی تھی۔ زین الدین اپنے مکان سے باہر نکلا، اس کے پیچھے پیچھے 48 اور بدر الدین بھی باہر آ گئے تھے۔ جب وہ باہر آ کر کھڑے ہوئے تو سامنے جہاں تک نگاہ کام کرتی تھی لوگ جمع تھے اور زین الدین کے حق میں نعرے بلند کر رہے تھے۔ ذرا فاصلے پر قاضی ابو سعید، احمد بن قاسم اور کچھ سالار زین الدین کی طرف آتے دکھائی دے رہے تھے، اور ان کے دائیں جانب سے بالکل قریب میکل اور سبتہ بھی آ رہی تھی۔ لمحہ بھر کے لیے سبتہ کو دیکھ کر زین الدین چونکا تھا، پھر اس نے رخ پھیر لیا تھا، یہاں تک کہ میکل اور سبتہ دونوں قریب آئیں۔ سبتہ زین الدین کے سامنے آن کھڑی ہوئی، اس سے سلام کیا۔ اس موقع پر میکل نے بھی سلام کہا۔ زین الدین نے سبتہ کی طرف نہیں دیکھا، میکل کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے سلام کا جواب دیا۔ اتنی دیر میں ایک طرف سے عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق دونوں عرب سالار اپنے گھوڑوں کو بھگاتے ہوئے آئے تھے۔ ان کے گھوڑوں کے ساتھ بستر بندھے ہوئے تھے اور جنگی لباس انہوں نے اتار دیا تھا۔ قریب آ کر وہ اپنے گھوڑوں سے اترے، زین الدین کے سامنے آن کھڑے ہوئے۔ دونوں اداس اور افسردہ تھے۔ کچھ دیر تک وہ دونوں گردنیں جھکائے زین الدین کے سامنے کھڑے رہے۔ پھر عدنان بن ہاشم ٹوٹتی بکھرتی آواز میں زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر آپ برا نہ مانیے گا، ہم آپ سے آخری ملاقات کرنے آئے ہیں، اس لیے کہ ہم یہاں سے جا رہے ہیں۔ عدنان بن ہاشم کے ان الفاظ پر زین الدین بری طرح چونکا تھا۔ کہنے لگا، کیا یہاں کسی نے تمہاری دل شکنی کی ہے؟ کیا میں نے کوئی ایسی بات کہہ دی ہے جس کا تمہیں برا لگا ہے؟ اگر ایسا ہے تو میں معذرت خواہ ہوں۔ اس بار فضل بن اسحاق بولا اور کہنے لگا، امیر بات یہ ہے کہ اس حصار میں رہتے ہوئے آپ کی موجودگی میں ہم دونوں نہ کسی اور کو امیر تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں، نہ کسی اور کو آپ کی موجودگی میں اپنا سپہ سالار سمجھتے ہیں، اور نہ ہی آپ کی موجودگی میں ہم کسی اور کے تحت دشمن کے خلاف جنگوں میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ امیر ہمارا یہ آخری فیصلہ ہے، اگر آپ اس حصار کی عمارت اور سپہ سالاری قبول کرتے ہیں تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے، جس رخ پر بھی آپ ہمیں بھیجیں گے ہم اپنی جانوں کا نذرانہ تک پیش کر دیں گے۔ لیکن یہاں تک کہنے کے بعد فضل بن اسحاق رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، امیر زین الدین ہم ایک خاص مقصد کے تحت آپ کے اس حصار میں آئے تھے۔ جس طرح آپ کے اہل خانہ صلیبیوں کے ہاتھوں مارے گئے، اسی طرح ہم بھی ان کے ہاتھوں اپنے عزیز و اقارب کے مارے جانے کے بعد اکیلے اور تنہا ہیں، اور ہم یہ عہد کر کے اس سمت آئے تھے کہ مسلمانوں کے اندر ایک انقلاب اور ایک تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ مسلمان اٹھیں اور جگہ جگہ پھیلے غلامی کے دھندلکوں کو آزادی کے گلستانوں میں تبدیل کرتے چلے جائیں۔ آپ کے پاس آ کر آپ کے تحت کام کرتے ہوئے ہمیں یقین ہو گیا تھا کہ ہم صحیح جگہ آئے ہیں، اور یہیں سے اٹھ کر ہم اپنی ملت، اپنی قوم کے لیے کچھ کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہتے کہتے ایک بار پھر فضل بن اسحاق کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ اس بار زین الدین اسے مخاطب کر کے بول اٹھا، تم دونوں میرے بھائیوں جیسے ہو، یہ جو تم اتنا بڑا فیصلہ کر رہے ہو، اپنے گھوڑوں پر اپنے بستر بھی باندھ کر آ گئے ہو، تو کیا میں یہ سمجھ لوں کہ تم مجھے پسند نہیں کرتے اور یہاں سے رخصت ہونا چاہتے ہو؟ اس بار چونکنے کے انداز میں عدنان بن ہاشم بول اٹھا اور کہنے لگا، امیر حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ نے اس حصار کی عمارت اور سپہ سالاری قبول نہ کی تو ہم یہ سمجھ کر یہاں سے رخصت ہو جائیں گے کہ آپ مجھے اور فضل بن اسحاق کو پسند نہیں کرتے۔ یہاں تک کہنے کے بعد عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق دونوں ایک طرف ہٹ کر کھڑے ہو گئے، اس لیے کہ قاضی ابو سعید، مغنی احمد بن قاسم اور کچھ دوسرے سرکردہ لوگ اور سالار زین الدین کے سامنے آن کھڑے ہوئے تھے۔ قاضی ابو سعید کچھ دیر تک بڑے غور اور ایک قسم کی پدرانہ شفقت میں زین الدین کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس کی ہلکی سی آواز سنائی تھی، زین الدین میرے بیٹے، تم نے اور نجم الدین دونوں نے مل کر مجھے اس حصار کا قاضی اور ایک طرح سے سربراہ بنایا تھا۔
साथ ही तुम दोनों का ये भी फैसला था कि इस हिसार में जो भी तनाज़ात या जो भी झगड़े उठेंगे उनमें मेरा फैसला आखिरी समझा जाएगा। पहले मेरे पीछे खड़े लोगों को गौर से देखो। तुम्हारे लश्करियों के अलावा इस हिसार के सारे ही लोग यहाँ जमा हो गए हैं। तुम्हारी मौजूदगी में मैं इन्हें मुखातिब करके पूछता हूँ कि ये किसे अपना अमीर और सालार बनाना चाहते हैं। इसके बाद जो वो फैसला कर दें वो आखिरी होगा। इस मौके पर अगर मैं कोई फैसला करता हूँ तो यही समझा जाएगा कि ये फर्द वाहिद का फैसला है और ये भी ख्याल जाहिर कर दिया जाएगा चूंकि मैं तुम्हें बेहद पसंद करता हूँ, लिहाजा मैंने अपनी पसंद के शख्स को अमीर और सिपह सलार मुकर्रर कर दिया है। लिहाजा जो फैसला इस हिसार के रहने वाले लोग करेंगे वही आखिरी होगा और सबके लिए काबिल कबूल होगा। और मुझे उम्मीद है कि इस फैसले से तुम पहलू तही ना ही इनकार करोगे। उसके बाद काजी अबू सईद मुड़ा और वहां जो जमे गफीर था बुलंद आवाज में उसे मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, मैं तुमसे पूछता हूं कि इस हिसार का अमीर और इस हिसार की हिफाजत के लिए तुम अपना सिपह सालार आला किसे बनाना चाहते हो। काजी अबू सईद का यह पूछना था कि चारों समत से बुलंद आवाजों के साथ ज़ैनुद्दीन का नाम गूंजने लगा था। कुछ देर ऐसा ही समा रहा, फिर काजी अबू सईद पलटा और ज़ैनुद्दीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, बेटे, जिस फैसले का ये लोग इजहार कर रहे हैं, क्या तूने वो फैसला सुना? ज़ैनुद्दीन खामोश था, चुप था, कुछ ना कहा, गर्दन उसकी झुकी हुई थी। फिर काजी अबू सईद आगे बढ़ा। ज़ैनुद्दीन की सुर्ख चमड़े की वो पेटी जो उसने उतारकर काजी अबू सईद के कदमों पर रखी थी, वो काजी अबू सईद ने अपने हाथों में उठा रखी थी। काजी अबू सईद आगे बढ़ा और तलवार और खंजर लगी सुर्ख रंग की वो चमड़े की पेटी उसने ज़ैनुद्दीन की कमर से बांध दी थी। फिर काजी अबू सईद पीछे हटा और ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, ज़ैनुद्दीन, आज के बाद इस हिसार के तुम ही अमीर और सालार आला हो। अब तक इस हिसार से निकलकर तुमने अपने दुश्मनों के खिलाफ जिस कारगुजारी का मुजाहरा किया है, मैं अबू सईद तुम्हारी उस कारगुजारी, तुम्हारी उस जुर्रतमंदी और खलूस को सलाम पेश करता हूँ। उसके बाद काजी अबू सईद मुड़ा और वहां जमा होने वाले लोगों को मुखातिब करके कहने लगा, आज के बाद ज़ैनुद्दीन ही तुम्हारे अमीर और ज़ैनुद्दीन ही सालार आला है। काजी अबू सईद के उन अल्फाज पर लोग बेपनाह खुशी का इजहार कर रहे थे। साथ ही काजी अबू सईद और ज़ैनुद्दीन के हक में नारे भी लगा रहे थे। उस मौके पर ज़ैनुद्दीन ने गर्दन सीधी की, पहले काजी अबू सईद का शुक्रिया अदा किया, फिर हल्की सी मुस्कुराहट में दोनों अरब सालारों अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक की तरफ देखते हुए कहने लगा, क्या तुम अब भी मुझे छोड़कर जाने के फैसले पर कायम हो? इस पर अदनान बिन हाशिम खुलकर मुस्कुरा दिया, कहने लगा, अमीर, अब यहाँ से जाने की कौन जुर्रत और जसारत कर सकता है? आपने हमारी बात मान ली है, आपने हमारी इज्जत, हमारी आबरू की रखवाली कर ली है। अब हम अपनी जाने आपके मकासिद पर निछावर कर देंगे। इस पर ज़ैनुद्दीन आगे बढ़ा। उसके आगे बढ़ने पर फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम दोनों घोड़ों से उतर गए थे। ज़ैनुद्दीन ने दोनों को गले लगा लिया, उनकी पेशानी चूमी। उसके बाद ज़ैनुद्दीन के कहने पर सब लोग अपने अपने घरों को हो लिए थे। जब सब लोग चले गए तब ज़ैनुद्दीन के पास काजी अबू सईद, मुगन्नी अहमद बिन कासिम, बदरुद्दीन, 48, मैकल और सप्ता खड़े रह गए थे। उस मौके पर 48 एकदम पीछे हटी, काजी अबू सईद के पास आई, उससे बड़ी राजदारी और सरगोशी के अंदाज में गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू के जवाब में काजी अबू सईद ज़ैनुद्दीन के मजीद करीब हुआ और बड़े धीमे और पुरसकून अंदाज में कहने लगा, ज़ैनुद्दीन, 48 मेरी बेटी है और ये मेरी इजाज़त के बगैर तुम्हारे पास आती जाती नहीं है, बल्कि मैंने ही इसे एक बाप की हैसियत से इजाज़त दे रखी है कि दिन रात के जिस हिस्से में भी ये तुमसे मिलना चाहे मिल सकती है। साथ ही मैंने इसे ये भी कह रखा है कि ज़ैनुद्दीन के मकान की सफाई सुथराई भी इसने करनी है और ज़ैनुद्दीन का जो भी काम निकले वो भी 48 ही ने करना है। बेटे, इस सिलसिले में तुम 48 को किसी काम से मना ना करना। यहाँ तक कहने के बाद काजी अबू सईद रुका। एक गहरी निगाह उसने मैकल और सप्ता पर डाली, फिर ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, ये दोनों माँ बेटी भी तुम्हारी तवज्जो की हकदार है। सबसे अहम और खुशी की बात यह है कि ये दोनों इस्लाम कबूल कर चुकी हैं और मैकल तुम्हारी मुमानी, सप्ता तुम्हारी मामूजाद है। इनका भी ख्याल रखना, ये दोनों भी इसकी हकदार हैं। उसके साथ ही काजी अबू सईद वहां से हट गए थे। 48 वहीं बदरुद्दीन का हाथ पकड़े खड़ी रही, यहाँ तक कि सप्ता बोली और ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, क्या आप हमें अपना मकान नहीं दिखाएंगे? ज़ैनुद्दीन ने करीब खड़ी 48 की तरफ देखा, फिर कहने लगा, 48, सप्ता को अपने साथ ले जाओ, इसे मेरा ये मुख्तसर सा मकान दिखा दो। 48 सप्ता और मैकल को अंदर ले गई। सप्ता ने उस मौके पर बदरुद्दीन का हाथ पकड़कर अंदर ले जाना चाहा, लेकिन एक झटके के साथ बदरुद्दीन ने अपना हाथ छोड़ा लिया और घर के बाहर ही ज़ैनुद्दीन के पास खड़ा रहा। थोड़ी देर बाद 48 बाहर आई और ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, अमीर, मैं थोड़ी देर तक आती हूँ। उसके साथ ही ज़ैनुद्दीन ने उस गठड़ी की तरफ इशारा किया जो 48 लेकर जा रही थी और कहने लगी, ये क्या लिए जा रही हो? इस पर 48 मुस्कुराते हुए कहने लगी, अमीर, आपके घोड़े की खुरजीन के अलावा मकान के अंदर जो आपके धोने वाले कपड़े पड़े हुए थे वो मैंने इकट्ठे कर लिए हैं।
बदरुद्दीन के बिस्तर की चादर भी मैली हो रही थी। सारे कपड़े मैंने उसकी चादर में बांध लिए हैं। उसके बिस्तर पर मैंने नई चादर बिछा दी है। ये कपड़े मैं जाकर धो लूंगी और फिर छत पर खुश्क होने के लिए डाल दूंगी। आपकी आमद से पहले मैंने बाबा के कपड़े भी धोकर छत पर डाल रखे हैं। उसके बाद मैं आपकी तरफ चक्कर लगाती हूँ। 48 वहां से हटने लगी थी कि बदरुद्दीन ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, ये 48 मेरी सही मानों में खाला है। मैं इसके साथ जाता हूँ और जब ये वापस आएंगी तो मैं वापस आपके पास आ जाऊंगा। ज़ैनुद्दीन ने जब इस बात में गर्दन हिलाई तब बदरुद्दीन 48 के साथ चला गया था। ज़ैनुद्दीन मकान में दाखिल हुआ, सीधा दीवान खाने में दाखिल हुआ। मैकल और सप्ता दोनों दीवान खाने में बैठी हुई थी। ज़ैनुद्दीन मैकल के सामने जाकर बैठ गया, फिर उसको मुखातिब करके कहने लगा, अम्मा, इस हिसार में आपको किसी शय की जरूरत हो तो मुझसे मांगते हुए हिचकिचाइएगा नहीं। आप मेरी माँ हैं। एक बेटे की हैसियत से आपकी हर जरूरत का ख्याल रखना मेरे फराइज में शामिल है। इस पर मैकल मुस्कुराते हुए कहने लगी, बेटे, मेरे पास जरूरत की हर शय मौजूद है, बल्कि मैं तो अपने साथ इतना सुरमाया लेकर आई हूँ कि इस सुरमाए का एक हिस्सा बेटे मैं तुम्हारे हवाले करना चाहती हूँ ताकि तुम उसे अपनी जंगी जरूरियात में इस्तेमाल करो। यहाँ तक कहने के बाद मैकल ने गहरी निगाह अपने करीब बैठी सप्ता पर डाली, फिर कहने लगी, बेटे, ये सप्ता तुमसे कुछ कहना चाहती है। उस मौके पर अचानक सप्ता को न जाने क्या हुआ, एकदम अपनी जगह से उठी, झुकी और ज़ैनुद्दीन के पांव में गिरकर उसने उसके पांव पकड़ लिए थे। साथ ही उसकी गिड़गिड़ाती और कपकपाती हुई आवाज सुनाई दी, मैंने आपके साथ जो रवैया रवा रखा उसकी मैं माफी मांगती हूँ। मुझे कतन ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं अपने उस फैसले पर भी शर्मिंदा हूँ। जब आपके लिए मेरा रिश्ता मांगा गया तो मैंने इनकार कर दिया। मैं इस सिलसिले में भी आपसे माफी मांगती हूँ। मैं इसकी भी आपसे माफी मांगती हूँ कि मैंने बदरुद्दीन की दिल शिकनी की, जिसके जवाब में वो अब मुझसे बात ही नहीं करता। जब तक आप उससे नहीं कहेंगे उस वक्त तक वो मेरे साथ राजी नहीं होगा। ज़ैनुद्दीन ने फौरन अपने पांव खींच लिए और सप्ता को मुखातिब करके कहने लगा, जहां से उठी हो वहीं बैठ जाओ। तुम्हें मेरे पांव में पड़ने की जरूरत नहीं है। उठो, जब मेरे लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा गया तो तुमने इनकार कर दिया। वो तुम्हारा जाती मामला था। तुम हाँ भी कर सकती थी, इनकार भी कर सकती थी। इस सिलसिले में किसी को कोई एतराज नहीं हो सकता था। लिहाजा मैंने तुम्हारे इनकार का बुरा नहीं माना, इसलिए कि तुम्हें अपनी जिंदगी का फैसला करने का हक हासिल था। जहां तक बदरुद्दीन से ज्यादती और उसकी दिल शिकनी का ताल्लुक है तो मैं उसे समझा दूंगा। मुझे उम्मीद है कि वो तुमसे अपनी नाराजगी तर्क कर देगा। जहां तक हम दोनों के ताल्लुकात का ताल्लुक है तो देखो सप्ता, मैं जानता हूं तुमने मेरी माँ को हमेशा नफरत की निगाह से देखा और तुम अक्सर कहा करती थी कि मेरी माँ घर से भागकर मेरे बाप बदरुद्दीन के पास चली आई थी, जबकि ऐसा नहीं था। मैं तुम्हारी उन सब बातों को भी फरामोश करता हूं और तुमसे ये भी कहता हूं कि अम्मा मैकल के साथ इस हिसार के अंदर बाइज्जत जिंदगी बसर करो। तुम्हें भी अगर किसी शय किसी चीज की जरूरत हो तो मैं तुम्हारी हर जरूरत पूरी करूंगा, लेकिन आइंदा कभी मुझसे अपने माजी के रवैये पर माफी ना मांगना। यूं समझो मैंने कभी तुम्हारे किसी फेल, तुम्हारी किसी बात का बुरा माना ही नहीं है। इस पर सप्ता को ज़ैनुद्दीन की उस गुफ्तगू से कुछ हौसला हुआ। फिर ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, वो जो मेरी फूफी और आपकी अम्मी मेरा और आपका रिश्ता तय करना चाहती थी उसका क्या होगा? जबकि मैंने जो इनकार किया था उसकी मैं आपसे माफी मांग चुकी हूँ। जवाब में ज़ैनुद्दीन कुछ देर गहरी सोचों में खो गया था। फिर सप्ता की तरफ देखे बगैर कहने लगा, देख सप्ता, मेरी आदत है कि जिस दर पर मैं एक बार दस्तक देता हूँ उस दस्तक के जवाब में मुझे वहां से धुतकार कर हटा दिया जाता है तो दोबारा मैं उस दर पर दस्तक देने का आदी नहीं हूँ। इस वक्त अम्मा मैकल मेरे सामने बैठी हुई है। उसकी मौजूदगी में मैं तुम्हें इजाजत देता हूँ कि तुम अपनी मर्जी से जहां चाहो जिस जगह चाहो शादी करके अपना घर आबाद कर सकती हो। मेरी तरफ से यह जवाब है कि यूं जानो मेरा शादी करने का कोई इरादा ही नहीं है। ज़ैनुद्दीन का यह जवाब सुनकर सप्ता उदास और अफसरदा हो गई थी। कुछ कहना चाहती थी कि ज़ैनुद्दीन मैकल को मुखातिब करके कहने लगा, अम्मा, आज शाम का खाना तुम मेरे साथ खा कर जाओ। अगर तुम ऐसा करती हो तो मुझे खुशी होगी। जवाब में मैकल मुस्कुराते हुए कहने लगी, बेटे, मैं और सप्ता यहीं बैठी हैं। शाम का खाना तुम्हारे साथ खा कर जाएंगी, तुम फिक्रमंद ना हो। मैकल का जवाब सुनकर ज़ैनुद्दीन मुस्कुरा दिया था। फिर उसने कुछ सोचा, दोबारा मैकल को मुखातिब करके कहने लगा, अम्मा, सप्ता के मामले में तुम बुरा ना मानना, इसलिए कि जिस वक्त मैंने इसे पसंद किया था उस वक्त और था। मेरे माँ बाप थे, मेरे भाई थे। अम्मा, हालात की सितम जरीफी, उस वक्त सप्ता मुझसे ही नहीं मेरी माँ, मेरे बाप, मेरे भाइयों से भी नफरत करती थी। हत्ता के सराया ने जब मेरे भाई कबीरुद्दीन के साथ शादी करने पर हामी भरी तब सप्ता अपनी बड़ी बहन सराया की भी सख्त मुखालिफ हो गई थी। अम्मा, सप्ता इस वक्त सामने बैठी है। मैं अगर झूठ बोलूं तो ये मुझे पकड़ ले। अब ये इस मस्कन में आने के बाद शायद ये ख्याल करती है कि मैं इस मस्कन का अमीन हूं और यहाँ रहते हुए ये मेरी ममनून और शुक्रगुजार है। इस बिना पर ये मेरे करीब आना चाहती है। अम्मा, ये मस्कन मेरा नहीं है, ये मस्कन इन सारे लोगों का है जो अपने दुश्मनों और आज़ादी सल्ब करने वालों के खिलाफ बरसरे पैकार आए हुए हैं। अम्मा, तुम ये भी जानती हो कि माजी में जब कभी भी सलीबियों के हाथों मुसलमानों का नुकसान पहुंचता था, उनका कत्लेआम होता था, तो यही सप्ता जो इस वक्त आपके सामने बैठी है
یہ بڑی خوشی اور طمانینت کا اظہار کیا کرتی تھی۔ ساتھ ہی اس کا یہ بھی دعویٰ ہوا کرتا تھا کہ صلیبیوں کو مسلمانوں کے خلاف ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اما اس کے ان خیالات کے باوجود اب جب کہ یہ مسلمان ہو چکی ہے، اسلام قبول کر چکی ہے، میں اس کے خلاف مزید کوئی جملہ نہیں کہنا چاہتا۔ اما اگر اس نے اسلام قبول نہ کیا ہوتا، تمہارے پیچھے پیچھے اگر یہ ایک نصرانی لڑکی کی حیثیت سے بھی آتی، تب بھی میں اسے پناہ دیتا، اس کی حفاظت کرتا، اس لیے کہ لڑکی مسلمان ہو، عیسائی ہو یا یہودی، اس کی عزت، اس کی آبرو، اس کے نفس، اس کے ناموس کی حفاظت کرنا ہر شخص کا فرض ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد زین الدین جب خاموش ہوا تو سبتا بڑی اداس اور افسردہ بیٹھی ہوئی تھی، یہاں تک کہ میکل نے زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھ لیا، بیٹے تمہیں یہ پتہ نہیں کہ کن حالات کے تحت سبتا یہاں آئی ہے؟ میکل کے ان الفاظ پر زین الدین غور سے میکل کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ پھر اس کے کہنے پر میکل نے سبتا کے بھاگ کر مسکن میں آنے کی ساری تفصیل کہہ دی تھی۔ اس پر تنزیہ سے انداز میں سبتا کی طرف دیکھتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، اما یہ سبتا تو نائٹوں، دوسرے صلیبی جنگجوؤں کی بڑی تعریف کیا کرتی تھی کہ یہ عیسائیت کے علم بردار ہیں، نصرانی لڑکیوں کے محافظ، ان کے پاسبان ہیں۔ میرے خیال میں اب اس پر حقیقت کھلی ہے کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ بہرحال اما، کیونکہ یوکاس نے آپ کے شوہر، آپ کے بیٹوں کو قتل کیا ہے، لہٰذا میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ یوکاس سے اس کا انتقام ضرور لوں گا۔ یوکاس نے چونکہ سبتا کو بے آبرو کرنے کی کوشش کی تھی، لہٰذا اس کا بھی اسے خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اما آپ سے میرا ایک رشتہ ہے، آپ کے شوہر میرے ماموں، آپ کے بیٹے میرے ماموں زاد اور سبتا بھی میرے ماموں کی بیٹی ہے۔ اگر آپ سے میرا کوئی رشتہ نہ بھی ہوتا اور یہ یوکاس آپ لوگوں پر اس طرح کے مظالم کرتا اور آپ میرے ہاں پناہ لیتی، تب بھی میں اس یوکاس سے انتقام ضرور لیتا۔ یہاں تک کہتے کہتے زین الدین کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ مکان کے دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ اس موقع پر چونکہ مغنی احمد بن قاسم دوسرے کمرے میں بیٹھا ہوا تھا، لہٰذا وہ اس کمرے سے نکلا اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، زین الدین میرے بیٹے بیٹھے رہو، میں دیکھتا ہوں کون ہے۔ احمد بن قاسم نے آگے بڑھ کر جب دروازہ کھولا، تب دروازے پر شیزر کے حاکم تاج الدولہ ابن ابی عساکر کا بیٹا اسامہ اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ احمد بن قاسم نے ان تینوں کا شاندار انداز میں استقبال کیا۔ صدر دروازے کے ساتھ ہی جو کمرہ تھا اس میں ان تینوں کو بٹھایا، پھر وہ اس کمرے کے دروازے پر آیا جس میں اس وقت زین الدین، میکل اور سبتا بیٹھے گفتگو کر رہے تھے، اور زین الدین کو مخاطب کر کے احمد بن قاسم کہنے لگا، بیٹے شیزر کے حاکم تاج الدولہ ابن ابی عساکر کا بیٹا اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ آپ سے ملنے کے لیے آیا ہے، میں نے اسے صدر دروازے والے کمرے میں بٹھا دیا ہے۔ اس پر زین الدین اٹھ کھڑا ہوا، کہنے لگا، اما آپ دونوں ماں بیٹی بیٹھے، میں ذرا آنے والوں سے مل لیتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی زین الدین اٹھ کر باہر نکل گیا تھا۔ جب وہ صدر دروازے کے ساتھ والے کمرے میں احمد بن قاسم کے ساتھ داخل ہوا، تب اسامہ اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا اور زین الدین آگے بڑھ کر تینوں سے گلے ملا، پھر سب بیٹھ گئے۔ اس کے بعد اسامہ نے گفتگو کا آغاز کیا اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میں آپ سے امیر نجم الدین الغازی کے مرنے کا افسوس کرنے کے لیے آیا تھا۔ یہاں آ کر پتہ چلا کہ حصار کے لوگوں نے متفقہ طور پر آپ کو اپنا امیر مقرر کر لیا ہے۔ ان کے ایسا کرنے پر مجھے اس قدر خوشی ہوئی ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ میرے باپ بھی آپ کے پاس آتے، لیکن اسامہ کے ان الفاظ پر زین الدین پریشان ہو گیا اور کہنے لگا، محترم ابن ابی عساکر ٹھیک تو ہیں؟ اس پر دکھ بھرے انداز میں اسامہ کہنے لگا، وہ سخت بیمار ہیں۔ جس وقت آپ ایسٹس رینالڈس اور یوکاس کا مقابلہ کرنے کے لیے گئے تھے تو آپ نے میرے باپ کی طرف پیغام بھجوایا تھا کہ آپ کے جانے کے بعد وہ چوکنے اور چوکس رہیں۔ اس وقت بھی میرے باپ گفتگو کرنے کے قابل نہیں تھے، بہت لاغر ہو چکے ہیں۔ میں آپ سے کہوں کہ اب ان کے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ میں اول تو امیر نجم الدین الغازی کی موت کا افسوس کرنے آیا تھا، دوسرے ایک بہت اہم کام بھی درپیش ہے۔ کیسا کام؟ چونکنے کے انداز میں زین الدین نے پوچھ لیا تھا۔ اس پر اسامہ غور سے زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، امیر آپ کسی روز وقت نکال کر شیزر میں آئے، اپنے کچھ سالاروں کو بھی اپنے ساتھ لائیں۔ میں چاہتا ہوں شیزر کے استحکام، اس کے دفاع کے لیے میں نے جو نئے انتظامات کیے ہیں ان کا جائزہ لیں۔ آپ لوگ میری نسبت جنگ کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں جب آپ شیزر کے دفاعی معاملات سے مطمئن ہو جائیں گے تب میں جانوں گا کہ میں نے شیزر کے لیے کچھ کیا ہے۔ اس بنا پر میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے سالاروں کے ساتھ میرے ساتھ چلیں، کھانا بھی وہیں ہمارے ساتھ ہی کھائیں، اور پھر شہر کے سارے انتظامات کا اور قلعے کے اندر جو میں نے استحکامی منصوبہ بندی کی ہے ان سب کا جائزہ لیں۔ یہاں تک کہتے کہتے اسامہ کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ مکان کے بیرونی دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ اس پر احمد بن قاسم زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، زین الدین بیٹے بیٹھے رہو، میں دیکھتا ہوں دستک کس نے دی ہے۔ اس پر احمد بن قاسم باہر نکلا۔ دروازے پر دونوں عرب سالار عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق کے ساتھ ایک نوجوان کھڑا تھا۔ عدنان بن ہاشم احمد بن قاسم کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ابن قاسم امیر کہاں ہے؟ اس پر احمد بن قاسم کہنے لگا، ساتھ والے کمرے میں بیٹھے ہیں، آپ تینوں اندر آئیں۔ اس پر فضل بن اسحاق، عدنان بن ہاشم اور ان کے ساتھ جو تیسرا جوان تھا اندر داخل ہوئے۔
جب وہ اس کمرے میں داخل ہوئے تب عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق کے ساتھ جو تیسرا شخص تھا اسے دیکھتے ہوئے اسامہ چونک پڑا تھا۔ کچھ پوچھنا چاہتا تھا کہ دکھ بھرے انداز میں وہ نوجوان اسامہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں انتہائی بری خبر لے کر آیا ہوں، آپ کے والد محترم ابن ابی عساکر فوت ہو گئے ہیں۔ اس پر اسامہ چونک کر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس موقع پر زین الدین بھی کھڑا ہو گیا اور اسامہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اسامہ میرے عزیز بھائی، تم چلو، تمہارے پیچھے پیچھے میں بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ آتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اسامہ اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ باہر نکلا۔ مکان سے باہر کھڑے گھوڑوں پر سوار ہوئے، پھر انہیں سر پر دوڑاتے ہوئے وہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق نے کوئی فیصلہ کیا، پھر تینوں احمد بن قاسم کے ساتھ نکلے، ساتھ والے مکان پر دستک دی۔ وہ مکان قاضی ابو سعید کا تھا۔ چنانچہ قاضی ابو سعید دروازے پر آئے۔ چاروں کو دروازے پر کھڑے دیکھ کر ہلکی سی مسکراہٹ قاضی ابو سعید کے چہرے پر نمودار ہوئی۔ پھر دھیمے سے لہجے میں کہنے لگے، بچوں، تم یوں باہر کیوں کھڑے ہو گئے؟ دروازہ کھلا تھا، اندر آ جاتے۔ اس موقع پر حسین خوبصورت 48 جو طہارت خانے میں کپڑے دھو رہی تھی، وہ بھی ہاتھ صاف کرتی ہوئی باہر صحن میں آ گئی تھی۔ اس نے جب دروازے پر زین الدین کو دیکھا تو قاضی ابو سعید کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بابا، آپ نے امیر کو باہر دروازے پر ہی کیوں کھڑا کر دیا ہے؟ اس پر 48 کی طرف دیکھتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، ہم اندر نہیں آئیں گے، اس لیے کہ قاضی ابو سعید کو لے کر ہم جا رہے ہیں۔ کہاں جا رہے ہیں؟ 48 نے فکر مندی میں پوچھا۔ اس پر زین الدین کہنے لگا، شیزر کے حاکم ابن ابی عساکر فوت ہو گئے ہیں۔ یہ خبر سن کر جہاں قاضی ابو سعید کی گردن جھک گئی تھی، وہاں 48 بھی اداس اور خاموش ہو گئی تھی۔ پھر قاضی ابو سعید کو مخاطب کرتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، آپ باہر آئیں اور چلیں۔ تھوڑی دیر پہلے ابن ابی عساکر کا بیٹا اسامہ مجھ سے ملنے آیا تھا، اسے بھی یہی خبر ملی ہے کہ اس کا باپ فوت ہو گیا ہے، وہ چلا گیا ہے۔ میں نے اسے کہا ہے کہ تم جاؤ، تمہارے پیچھے پیچھے ہم بھی آتے ہیں۔ اس پر قاضی ابو سعید اداس اور افسردہ سے باہر نکلے۔ اس کے بعد سب اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر اپنے حصار سے شیزر شہر کا رخ کر گئے تھے۔ رت تیزی سے بدلنے لگی تھی، سرما اپنے عروج پر آ گیا تھا، ہر شے نے برف باری کی سفید چادر اوڑھ لی تھی۔ ایسے میں میکل اور سبتا دونوں ماں بیٹی اپنے مکان کے اندر مٹی کی انگیٹھی میں جلتی آگ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک سبتا نے اپنی ماں میکل کو مخاطب کیا اور کہنے لگی، اماں، آج 48 کے ہاں ہم سب کی دعوت ہے، میرے خیال میں اٹھو چلے۔ میکل نے پہلے ایک گہری نگاہ سبتا پر ڈالی، پھر فضا میں دیکھا، کہنے لگی، تم ٹھیک کہتی ہو، بیٹی 48 نے عشاء کے بعد کا وقت دیا تھا۔ اس پر سبتا فوراً بولی اور کہنے لگی، حصار میں عشاء کی اذان کب کی ہو چکی ہے، ہم دونوں ماں بیٹی بھی نماز ادا کر چکی ہیں، میرے خیال میں اب ہمیں چلنا چاہیے، 48 ہماری منتظر ہوگی۔ اس پر میکل اٹھ کھڑی ہوئی۔ سبتا نے فوراً انگیٹھی میں جلتی لکڑیاں نکال لی، باہر لے جا کر ان پر پانی ڈال کر بجھا دیا، پھر دونوں ماں بیٹی باہر نکلی۔ برف باری میں تیز تیز چلتی ہوئی جب وہ 48 کے مکان پر پہنچی تو وہاں صرف اکیلی 48 دیوان خانے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ میکل اور سبتا دونوں جب دیوان خانے میں داخل ہوئی تو ان کے استقبال کے لیے 48 اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ سبتا آگے بڑھ کر 48 سے گلے ملی، یوں لگتا دونوں اب ایک دوسرے کی خوب شناسا اور بے تکلف ہو چکی تھی۔ پھر سبتا نے 48 کو مخاطب کیا، 48 میری بہن، میں حیران ہوں، تم اس وقت یہاں اکیلی بیٹھی ہوئی ہو۔ سبتا کی بات کاٹتے ہوئے 48 بول اٹھی، بابا امیر زین الدین کی طرف گئے ہوئے ہیں، جبکہ زین الدین، احمد بن قاسم اور بدر الدین سب یہاں سے قریبی کوہستانی سلسلے پر نئے بنے برج پر پہرا دینے والوں کے پاس گئے ہیں۔ امیر کی عادت ہے کہ رات کے وقت کسی نہ کسی حصے میں جا کر عام لشکریوں میں بیٹھتے ہیں۔ احمد بن قاسم اور بدر الدین بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اور آج تو بابا بھی ان کے ساتھ گئے ہیں۔ اس پر سبتا اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی، 48 آؤ ہم بھی ادھر چلتی ہیں، دیکھتی ہیں وہ وہاں کیا کر رہے ہیں۔ سبتا کی اس پیشکش کے جواب میں 48 میکل کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، خالہ آپ یہیں بیٹھے، میں اور سبتا ہو کر جلد لوٹتی ہیں۔ میکل نے اسے اتفاق کیا تھا، لہٰذا 48 اور سبتا دونوں وہاں سے نکل گئی تھی۔ 48 آگے اور سبتا پیچھے تھی، اس لیے کہ 48 جانتی تھی کہ وہ کدھر گئے ہیں۔ پھر سبتا اور 48 نے دیکھا زین الدین، قاضی ابو سعید، بدر الدین، احمد بن قاسم چھپر نما ایک برج تلے عام لشکریوں میں بیٹھے ہوئے تھے۔ دونوں بڑے سالار عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق بھی وہاں موجود تھے، جبکہ احمد بن قاسم بربت بجا رہا تھا۔ ان کے قریب جا کر 48 اور سبتا دونوں ایک بڑی چٹان کی اوٹ میں بیٹھ گئی تھی۔ برج کے اندر چھوٹی سی ایک مشعل جل رہی تھی، اس کے علاوہ کوہستانی سلسلے کے اوپر بنے دوسرے برجوں کے اندر بھی مشعلیں جل رہی تھی۔ ہر دو برج کے درمیان جو فاصلہ تھا اس پر بھی کچھ لشکری اپنے ہاتھوں میں مشعلیں لیے ٹہل رہے تھے۔ 48 اور سبتا بڑی توجہ اور انہماک سے ان کی طرف دیکھنے لگی تھی، اس لیے کہ احمد بڑی اداس لے میں بربت بجا رہا تھا۔ پھر احمد بن قاسم نے گانا شروع کیا۔ اس کے اس نغمے کے بول کچھ اس طرح تھے، بے سحر رات کا مسافر ہوں، تلاش ہے سحر کی میں در بدر ہوں، بھاگتے ہو کیوں میرے حصوں میں ہوں نہیں پتھر ہوں اگر ہوں، بک چکا چاہتوں کا ضمیر یہاں کہ میں فقط تشنگی کا بحر ہوں، یادیں ہیں سیال آگ کی صورت
میں تو اجڑا ہوا ایک نگر ہوں، میرے سکون کا تو سائبان نہ بن، کھولتے شولوں کا ایک شہر ہوں، اونگتی اس دھرتی کے سینے پر بریدہ شاخ حزن کا ساغر ہوں، چار سو ہیں میرے زہر کے سراب، تریاک نہیں قضا کا منتظر ہوں۔ 48 اور سبتا نے دیکھا جس وقت مغنی احمد بن قاسم بربت بجاتے ہوئے گا رہا تھا، اس کی اپنی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس کے سامنے بیٹھے زین الدین اور بدر الدین کی آنکھیں نمناک تھیں، جبکہ قاضی ابو سعید، عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق اور دوسرے لشکریوں کی حالت بھی ان سے مختلف نہ تھی۔ نغمہ ختم ہو چکا تھا، پھر احمد بن قاسم کے ہاتھ تاروں پر کھیل رہے تھے، تاریں غمگین آواز سے رو رہی تھی، برف باری جاری تھی، آنسو روا تھے، فضا مغموم، پورا ماحول دکھوں کی قہرمانیت کا شکار ہو کر رہ گیا تھا۔ ایسے میں چٹان کے پیچھے سے کھنکھارتے ہوئے 48 نے اپنی موجودگی کا جب احساس دلایا، تب قاضی ابو سعید اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے اور زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگے، زین الدین میرے بیٹے، یہ کھنکارنا میری بیٹی 48 کی طرف سے ہے، میرے خیال میں وہ سامنے والی چٹان کے پیچھے ہے، لگتا ہے اس نے کھانا تیار کر دیا ہوگا اور اب وہ یہ اطلاع دینے آئی ہے کہ کھانا کھائیں۔ اس پر سب کھڑے ہوئے، قاضی ابو سعید کے پیچھے پیچھے آگے بڑھے۔ اتنی دیر تک چٹان کی اوٹ سے نکل کر 48 اور سبتا دونوں تقریباً بھاگنے کے انداز میں مکان کی طرف چلی گئی تھی، اور ان کی آمد سے پہلے پہلے انہوں نے دیوان خانے میں کھانے کے برتن لگانے شروع کر دیے تھے۔ میکل بھی اس سلسلے میں ان کی مدد کرنے لگی تھی، یہاں تک کہ سب وہاں پہنچے اور خوشگوار ماحول میں کھانا کھانے لگے تھے۔